آج بالکل آج عید قربان کا موقع ہے، سنت ابراہیمی بھی ادا کی جا رہی ہے، تو میں اس ٹائم موجود ہوں صدیق ٹریڈ سینٹر کے جو صدر ہے جناب چودھری وقاص علی، ان کے گھر پہ موجود ہوں، انہوں نے بھی آج سنت ابراہیمی ادا کی ہے، ان سے بھی اس حوالے سے بات کریں گے۔ وقاص صاحب پہلے تو آپ کو عید مبارک، آج پھر آپ نے ہر سال کی طرح اس سال سنت ابراہیمی ادا کی ہے۔ سب سے پہلے تو میں آپ کے چینل کی مبارکباد دینا چاہتا ہوں آنے پہ، اس کے بعد آپ کو عید مبارک، عید کی خوشیوں میں آپ ہمیشہ ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں، اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو قربانی ہے یہ سنت ابراہیمی ہے، اور اس میں جتنا ہو سکے مستحق لوگوں کا خیال رکھنا چاہیے اور ان میں یہ گوشت تقسیم کرنا چاہیے۔ اچھا وقاص صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ آپ جو قربانی کے بعد ان کس جگہ پہ جائیں گے گوشت وغیرہ تقسیم کریں گے؟ یہاں پہ جو ہر انسان کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کے ارد گرد کون سے لوگ ہیں جو مستحق ہیں، اور جو کہ سفید پوش ہوتے ہیں نہیں مانگنے آ سکتے، ان لوگوں کو یہ گوشت تقسیم کیا جائے گا۔ بہت شکریہ جی چودھری وقاص علی کی آپ نے گفتگو سنی، ان کا یہ کہنا ہے کہ سنت ابراہیمی ادا کر چکے ہیں، گوشت جیسے ہی بنایا جائے گا قصاب بنا رہے ہیں، تو اس کے بعد جو ہے مختلف جگہوں پر جا کر جو مستحق لوگ ہیں اس میں گوشت تقسیم کیا جائے گا۔ملک بھر کی طرح شیخوپورہ میں بھی جشن آزادی شایان شان طریقے سے منایا جا رہا ہے۔ شیخوپورہ ضلع کونسل ہال میں منعقد تقریب میں پرچم کشائی اور ایک منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی اور سائرن بجایا گیا۔ شیخوپورہ پولیس کے چاکو چوبند دستے نے سلامی بھی پیش کی۔ تقریب میں صوبائی وزیر ڈیزاسٹر مینجمنٹ میاں خالد محمود، ڈسٹرکٹ انتظامیہ، سیاسی سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ وطن عزیز لازوال قربانیوں کے بعد معرض وجود میں آیا۔ ڈی سی شیخوپورہ کا کہنا تھا کہ آزادی کا دن ہم کشمیری مسلمان بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے طور پر منا رہے ہیں، کشمیریوں کی قربانیاں رائے گا نہیں جائیں گی، کشمیر بنے گا پاکستان۔ شیخوپورہ تقریب کے اختتام پر وطن عزیز کے سلامتی اور استحکام کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ غلام علی کھوکر، شیخوپورہ۔ پاکستان بھر کی طرح پاک پتن میں آج 73 یوم جشن آزادی بھرپور ملی جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے۔ پاک پتن پرچم کشائی کی مرکزی تقریب ڈی سی کمپلیکس میں منعقد ہوئی۔ پرچم کشائی کی تقریب میں ڈپٹی کمشنر احمد کمال، مان ایم پی ایز احمد شاہ گگا، ساجد یوسف، صدر پریس کلب وقار فرید جگنو، طارق چشتی اور مختلف مکاتب فکر کے افراد نے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر کے ہمراہ اراکین اسمبلی، میڈیا نمائندگان، سول سوسائٹی نے پرچم کشائی کی۔ پولیس کے چاکو چوبند دستے نے قومی پرچم کو سلامی دی۔ تقریب میں قومی ترانہ بھی پیش کیا گیا، پنڈال پاکستان زندہ باد، کشمیر زندہ باد کے نعرے سے گونج رہا تھا۔ پروگرام کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا اور کشمیر کی آزادی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔